أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى. تیوری چڑھائی اور منہ موڑ لیا کہ آیا ہے اس کے پاس ایک اندھا اور تم کیا جانو شاید کہ وہ تزکیہ پا لے یا اسے یاد دہانی ہو جائے سو نفع دے اسے یاد دہانی لیکن جو بے نیازی دکھاتا ہے. فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. تو آپ اس کے لیے اہتمام کر رہے ہیں اور نہیں ہے آپ پر کہ وہ تزکیہ نہیں کرتا اور وہ جو آیا ہے آپ کے پاس صحیح کرتا ہوا اور وہ خشیت رکھتا ہے تو آپ اس سے بے توجہی کر رہے ہیں. کَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَهُ فِي صُحُفٍ مُكَرَّمَةٍ مَرْفُوعَةٍ مُطَهَّرَةٍ بِأَيْدِي سَفَرَةٍ. ہرگز نہیں، یہ تو ایک یاد دہانی ہے، پس جو کوئی چاہے اسے یاد رکھ لے مکرم صحیفوں میں، رفعت والے مطہر ہاتھوں میں سفیروں کے. کرام بررت قتل الانسان ما اکفر من اج شیئ خلقہ من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره. اکرام والے نیکوکار، مارا جائے انسان کیسا ناشکرہ ہے، کس چیز سے اسے خلق کیا؟ ایک نطفہ سے خلق فرمایا اسے، پس مقدر کر دیا اس کا، پھر راہ آسان کر دی اسے. ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا. پھر موت دی اسے، سو قبر میں کر دیا، پھر جب چاہا اسے اٹھا نکالا، ہرگز نہیں ابھی نہیں چکایا اس نے جو امر اسے دیا، پس چاہیے کہ نظر ڈالے انسان اپنے طعام کی طرف کہ ہم نے برسایا پانی فراوانی سے. ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا. پھر بھار ڈالا زمین کو چیر کر، سو اگایا اس میں سے اناج اور بیلیں اور ترکاری اور زیتون اور نخل اور باغات گھنے. وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ. اور میوے اور چارہ متا تمہارے لیے اور تمہارے مویشیوں کے لیے، سو جب آ جائے وہ بے آواز کر دینے والی، اس روز بھاگے گا آدمی اپنے بھائی سے اور اپنی ماں اور اپنے باپ سے. وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. اور اپنی صاحبہ اور اپنی اولاد سے واسطے ہر شخص کے ان میں سے اس روز ایسی حالت کہ بے پرواہ کر دیتی ہے اسے. کتنے ہی چہرے آج چمک رہے ہیں ہنستے ہوئے اور بشارت پائے ہوئے. وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ تَرْهَقُهَا قَتَرَةٌ أُولَئِكَ هُمُ الْكَفَرَةُ الْفَجَرَةُ. اور کتنے ہی چہرے آج ان پر غبار چڑھا ہوا ہے, چڑھی ہوئی ہے ان پر سیاہی, یہی ہے وہ ڈھیٹ کافر فاجر. صدق اللہ العلی العظیم.